أنت نور الله فجر جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء تري يا رزوم جينا تري جاس جوم مرنا يهي ميري زندگي ها يهي ميري بندگي ها. اچھا بیٹا، اللہ تعالیٰ کی نازل کی ہوئی کتابوں میں چار کتابیں مشہور ہیں. کون کون سی کتابیں مشہور ہیں؟ چار. ایک تورات، زبور، انجیل، قرآن کریم. تورات، زبور، انجیل، قرآن کریم. آسمانی کتابوں میں سے مشہور کتنی کتابیں ہیں؟ چار. کون کون سی؟ ماشاء اللہ. آسمانی مشہور کتابوں میں سے کتنی کتابیں مشہور ہیں؟ چار. اربع، ٹھیک ہو گیا. واحد، آپ یعنی میں ایک کہوں گا، واحد کہوں گا تو آپ نے کتاب کا نام لینا ہے. واحد، اثنان، ثلاثہ، اربع. ماشاء اللہ. کون سنائے گا؟ حسن، ادھر ہی کھڑے ہو کے. اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو اچھی باتیں بتلانے اور برائی سے بچانے کے لیے. دیکھ کیوں رہے ہو؟ سبق پہ کیوں دیکھ رہے ہو؟ اپنے رسول پر چار آسمانی کتابیں نازل فرمائی. جی، تورات، زبور، انجیل اور قرآن مجید. ماشاء اللہ. ادھر سے کون سنائے گا؟ محمد جی. جی جی، ماشاء اللہ. اور ادھر سے جی، آپ قرآن کریم اور چار فیڈر. ادھر پیچھے سے آپ. آپ جی سنا دو. ماشاء اللہ، کتنی کتابیں؟ کون کون سی؟ اور سناؤ بیٹا، سناؤ، بولو. جی، زبور، انجیل، ماشاء اللہ. جی آپ سنائیں. جی یو آر. جی جی جی، ماشاء اللہ. اب آگے چلیں جی سبق پہ. تورات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئی. تورات کن کے اوپر نازل ہوئی؟ اور زبور حضرت داؤد علیہ السلام پر. اور انجیل حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پر نازل ہوئیں. اور قرآن کریم ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا. ٹھیک ہوا. چار کتابیں چار انبیاء کے نام. تورات حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ، زبور حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام پہ، انجیل حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پہ، اور قرآن کریم ہمارے پیارے نبی. جی کون سنائے گا؟ جی آپ. تورات، تورات، ماشاء اللہ، احسن تھا. جی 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 جی،
माशाल्लाह माशाल्लाह जी, आप आसन था माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। इधर से कोई छोटा बच्चा जी, हुज़ैफ़ा माशाल्लाह माशाल्लाह जी। आगे इन सब मुसलमान इन सारी किताबों को सच्चा मानते हैं। सब मुसलमान क्या मानते हैं? इन किताबों को सच्चा मानते हैं। कुरान करीम अल्लाह का कलाम और उसकी आखिरी किताब है। कुरान करीम क्या है? माशाल्लाह। कुरान करीम नाजिल होने के बाद पिछली तमाम आसमानी किताबें मनसूख हो गईं। क्या मतलब? मतलब ये है कि अब पिछली सारी किताबों के ऊपर अमल नहीं रहा, लेकिन उनको हम सच्चा मानते हैं। समझ आ गई? किस किस को समझ आई? आना Where some Asian faith and patience, you can wear the noble message. Brought this life through your guidance. Peace be upon you, my beloved. Where some Asian faith and patience, you can wear the noble message. Brought